السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبيهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد فقال الله عز وجل اعوذ بالله من الشيطان الرجيم ودت طائفه من اهل الكتاب لو يضلونكم وما يضلون الا انفسهم وما يشعرون سوره ال عمران کی ایت نمبر 69 ابھی اپ کے سامنے تلاوت کی گئی وتعالى فرماتا ودت طائفة من أهل الكتاب لو يضلونكم أهل الكتاب كي ایک جماعت چاہتی ہے لو يضلونكم یہ تم لوگوں کو گمراہ کر دے یہودیوں کی ایک جماعت اہل کتاب کی ایک جماعت چاہتی ہے ان کی خواہش ہے کہ وہ تم لوگوں کو گمراہ کرتے ہیں وَمَا يُضِلُّونَ إِلَّا أَنفُسَهُمْ در اصل وہ خود اپنے آپ کو گمراہ کر رہے ہیں وَمَا يَشْعُرُونَ مگر انہیں شعور نہیں ہے وہ سمجھتے نہیں ہیں یہاں اللہ تبارک و تعالی یہودیوں کے اس حسد اور بغض کی وضاحت کی ہے جو وہ اہل ایمان سے رکھتے تھے اور اسی عناد کی وجہ سے مسلمانوں کو گمراہ کرنے کی خواہش رکھتے تھے اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا کہ اس طرح وہ خود بے شعوری میں اپنے آپ کو گمراہ کر رہے ہیں یعنی جو ان کی چال بازی ہے ان کی جو خواہش ہے دل کی بات ہے کہ مسلمانوں کو گمراہ کرنا چاہتے ہیں تو اس میں انہی کا نقصان ہے کہ یہ مسلمان بہکیں گے نہیں راہ راست سے بھٹکیں گے نہیں ان کی ساری کوششیں ناکام ہو جائیں گی اور یہ خود اپنی گمراہی میں واقع ہو جائیں گے امام بغوی اور امام قرطبی رحمۃ اللہ علیہ اس آیت کے نزول کے سلسلے میں کہتے ہیں کہ یہ آیت معاذ ابن جبل حذیفہ بن یمان عمار ابن یاسر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے سلسلے میں نازل ہوئی جب یہودیوں نے ان کو اپنے دین کی طرف بلایا تھا مدینہ کے یہود جو تھے ان لوگوں نے ان صحابہ اکرام کو اپنے دین کی طرف دین یہودیت کی طرف بلایا تھا اللہ رب العالمین نے اساد کریمہ کو نازل فرمایا و دع فتم بن اہل کتاب کی اہل کتاب کی ایک جماعت یہ تمنا کرتی ہے خواہش کرتی ہے کہ صاحب اکرام کو کفر کی طرف لوٹا دیں امام قرطبی رحمۃ اللہ علیہ ابن تفسیر میں <applause> یہ نزلت في معاذ بن جبل وحذيفة بن اليمان وعمار بن ياسر حين دعاهم اليهود من بني النضير وقريظة وبني قينقاع إلى دينهم. كي معاذ بن جبل حذيفة بن يمان عمار بن ياسر رضي الله تعالى عنهم كي سلسلة من جب انكو بنو نظیر نذیر بنو قریضہ اور بنو قینقا کی یہودیوں نے اپنے دین کی طرف بلایا تھا تو یہ اہل کتاب کا بغض تھا ان کی یہ نفرت تھی امام سعدی رحمۃ اللہ علیہ شیخ سعدی رحمۃ اللہ علیہ اپنی تفسیر میں لکھتے ہیں اللہ تبارک و تعالی مومنوں کو اہل کتاب کے اس خبیث گروہ کی مکاریوں سے متنبہ فرما رہا ہے۔ ان کی خواہش یہی ہے کہ وہ تمہیں گمراہ کر دیں۔ جیسے کہ اللہ تعالی نے فرمایا سورہ بقرہ کے اندر ود کثیر من اہل الکتاب لو يردوکم لو يردونکم من بعد ایمانکم کفارہ اہل کتاب کے اکثر لوگ تمہیں ایمان لانے کے بعد دوبارہ کافر بنا دینے کی خواہش رکھتے ہیں اور جسے کسی چیز کی خواہش ہوتی ہے وہ اسے حاصل کرنے کے لیے جد و جہد کرتا ہے کوشش کرتا ہے یہ گروہ بھی پوری کوشش میں لگا ہوا ہے کہ مومنوں کو اسلام سے پھیر دے اس مقصد کے لیے وہ لوگ ہر ممکن طریقے سے شبہات اور شکوک پیدا کرنے کی کوشش کرتے ہیں لیکن یہ اللہ کا فضل ہے کہ بری تدبیریں کرنے والا شخص اپنا ہی نقصان کرتا ہے یعنی اپنے سر پر ہی کلہڑی مارتا ہے اسی لیے اللہ تعالی نے فرمایا دراصل وہ خود اپنے آپ کو گمراہ کر رہے ہیں مومنوں کو گمراہ کرنے کی کوشش خود ان کی گمراہی اور عذاب میں اضافے کا باعث بنتی ہے اللہ تبارک و تعالی تعالیٰ میں فرماتا ہے الذين كفروا وصدوا عن سبيل اللہ عذابا فوق العذاب ما كانوا يفسدون جنہوں نے کفر کیا اور اللہ کی راہ سے روکا ہم ان کے عذاب میں عذاب کا اضافہ کر دیں گے کیونکہ وہ فساد کرتے ہیں کیونکہ وہ فسادی ہیں وما يشعرون اور وہ سمجھتے نہیں ہیں انہیں اس بات کا احساس تک نہیں ہوتا کہ ان کی کوشش سے خود انہی کا نقصان ہو رہا ہے وہ خود نقصان میں داخل ہو رہے ہیں وہ تمہارا کچھ نہیں بگاڑ پائیں گے آج بھی آپ دیکھئے کہ یہودی اور ان کے ہمنوا الکفر ملت واحدہ کے تحت آپ دیکھیں سب ایک پلیٹ فارم پر جمع ہے اسلام اور مسلمانوں سے دشمنی کرنے کے لیے اور اسلام سے بھٹکانے کے لیے ہر ممکن کوشش کرتے ہیں لہذا اہل ایمان کو چاہیے کہ وہ ان کے شر سے محفوظ رہیں اور اپنے ایمان کی حفاظت کریں ایمان سب سے قیمتی چیز ہے اگر وہ ہمیں آفر کرتے ہیں بھٹکانے کی اور راہ راست سے دور کرنے کی اسلام سے پھیرنے کی کوشش کرتے ہیں تو ہمیں اس بات کا احساس رکھنا چاہیے کہ یہ شیطان کی راستے پہ چل رہے ہیں اور ہم ایمان پر ہیں یہ توحید کا راستہ ہے یہ ایمان کا راستہ جنت کا راستہ ہے جہنم کی آگ سے بچانے کا راستہ ہے آج بہت سارے لوگ ہیں جو اسی اسلام کی کوئی حیثیت نہ دینے کی وجہ سے ان کے ہاں اسلام کی کوئی قیمت نہیں ہے اسلام کا سودا کر دے اور مردت ہو گئے اسلام چھوڑ دیا اور آج کا یہ بہت ہی جدید مسئلہ ہے آج کے زمانے میں یہ ارتداد کی جو لہر آپ دیکھ رہے ہیں بڑی تیزی سے پھیل رہا ہے لہذا ایسے وقت میں ہماری اور آپ کی ذمہ داری بنتی ہے کہ ہم اپنے بال بچوں کی حفاظت کریں اور اپنے اولاد کو دیر ایمان اور توحید اور اسلام کی جو اہمیت ہے اسلام کی جو قیمت ہے وہ اپنے اولاد کے دلوں میں اپنے بچوں کے دلوں میں بٹھانے بٹھانے کی کوشش کریں یہ بہت بڑی ہماری ذمہ داری ہے اللہ رب العالمین ہم دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو آپ سب کو نیک مل کرنے کی توفیق فرمائے اور اسلام پر ہم سب کو ثابت قدم یا رب العالمین صلی اللہ علیہ جین محمد وسلم الکثیر السلام علیکم و اللہ وبرکاتہ